अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। सुबह के 9:05। ये है आपका अपना रेडियो स्टेशन FM 100 और मैं हूं आपकी खिदमत में हाजिर डॉक्टर एजाज कुरैशी। आज के प्रोग्राम में डॉक्टर सदाकत अली मेरे साथ हैं और वो गुफ्तगू बुनियादी जो टॉपिक है, कुंजी जो है आपके बहुत से मामलात, मेरे आपके हम सब के जो बहुत से मामलात हैं उन पे असर अंदाज होने के लिए और उसके मौसर और अच्छे और सूदमंद हल तलाश करने के लिए एक टॉपिक है जिसके मुतालिक हम बात करेंगे, जिस पे डॉक्टर सदाकत अली रिसर्च भी कर रहे हैं और आपको अपनी रिसर्च से, अपनी तहकीक से इस्तेफादा भी देंगे, फायदा भी देंगे। तो ये हमारा मेन टॉपिक होगा। इधर आप हमें फोन भी कर सकते हैं 111111 111 1 पर आप डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं। तो आइए आज आपकी मुलाकात एक दफा फिर से कराते हैं डॉक्टर सदाकत अली से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। क्या हाल है आपका? चल रहा है? हाल तो थोड़ा मलाल में है। हाल मलाल में है, वजह मैं उसकी समझ सकता हूँ। वजह ये है कि सदाकत भाई के बहुत ही अजीज बड़े भाई पिछले दिनों में नागहानी तौर पर जो है उनके ऊपर कातिलाना हमला हुआ और वो उससे जान बर ना हो सके और अपने खालिक के हकीकी से जा मिले। तो ये तो मैं रियलाइज करता हूँ और ये इसी हफ्ते की बात है, यानी शायद बुध की बात है और अभी दिन भी ज्यादा नहीं गुजरे, जख्म भी ताज़ा है। ताकि भाई अल्लाह ताला उनको जन्नत में जगह दे और आपका जो है आपके सब उनके पसमानदागान और आपको भी सब्र दे और इस गम को सहने की तौफीक दे और इस मुश्किल लम्हे में अल्लाह आपको हौसला दे कि इसे सही तरीके से नबर्द आजमा हो सके। मैं आपका शुक्रगुजार हूँ और सुनने वालों की दुआ का तलबगार भी। जिंदगी तो बहरहाल चलती रहती है, लेकिन सदमे भी साथ साथ होते हैं और उनको हमें सहना ही पड़ता है। दिस इज हाउ लाइफ इज। अभी हम बात कर रहे थे माकूल रवैयों की जी, सर्टेन बिहेवियर्स की जो बात कर रहे हैं। तो हमें कुछ सुनने वालों ने SMS किए हैं। जी जी। एक खातून ने कहा कि उनको रियाजी से डर लगता है जी। तो एक्चुअली डर तो इसलिए होता नहीं, डर तो हमें मोहतात रहने के लिए सिर्फ कहता है और रियाजी से तो मोहतात रहने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, क्योंकि ये इससे ज्यादा साइंटिफिक सब्जेक्ट दुनिया में हो कोई नहीं सकता। यानी इसमें जो हिसाब किताब है, जो इसमें इख्तलाफात की गुंजाइश बड़ी कम है और इससे डरने की जरूरत कोई नहीं। बाज़ औक़ात हमें उस चीज से डर लगता है जो हमें काम करना नहीं आता, उससे डर लगता है। तो उसका आसान तरीका यह है कि उसको करना सीख लिया जाए किसी से जो हमें सिखा सकता हो। और अगर हम पीछे हटने की पॉलिसी पे गामजन हो जाएं, यानी डर लगता है तो पीछे हट जाएं, तो फिर बहुत छोटी छोटी चीजें भी आगे आके हमें डराना शुरू कर देती है। और डर एक कैफियत नहीं रहता बल्कि एक लाइफस्टाइल, जिंदगी बन जाता है। इसी तरह एक सुनने वाली खातून ने हमें बताया कि उनको ये मसला दरपेश है कि वो शादी करना चाहती हैं और वो सोचती हैं कि वो अपनी मर्जी से करें या घर वालों की मर्जी से करें। इसमें जो अपनी या घर वालों की मर्जी का उतना अहम किरदार नहीं हो सकता जितना कि इन मामलात को समझने की जरूरत होती है। यानी नौजवान टीन एज में ही शादी के बारे में जब सोचने लगते हैं तो अभी वो जिंदगी के हकायक से पूरी तरह आगाह नहीं होते, होना शुरू होते हैं। 13 साल की उम्र से पहले तो वालिदैन के हवाले से बहुत ज्यादा रहनुमाई और निगरानी हासिल होती है, लेकिन फिर टीन एज में इंसान थोड़ा सा आगे बढ़ के जिंदगी को अपनी नजरों से देखना शुरू करता है, अपने हाथ में लेने की कोशिश करता है। और यही वो दौर होता है जिसमें इंसान से चंद ऐसे फैसले हो सकते हैं जिनके दूर रस नताइज निकलते हैं।
اور یہ فیصلے بعض اوقات پھر ریورس بھی نہیں کیے جا سکتے، ان کے برے اثرات سے نجات پانا بھی پھر خاصا مشکل ہوتا ہے. تو ایکچولی دیکھنا یہ ہے کہ یہ شادی ہے کیا، اور انشاءاللہ کسی دن ہم اس پہ ایک بھرپور پروگرام بھی کریں گے. لیکن ابھی مختصر یہ میں کہنا چاہوں گا کہ آج کے زمانے میں اگر کوئی بھی لڑکا یا لڑکی شادی کے بارے میں سوچتا ہے تو اس کو کافی معلومات اس بارے میں حاصل ہو سکتی ہیں، اور بہت سا علم اکٹھا ہو چکا ہے. لائف پارٹنر کیا ہوتا ہے، شادی کیا ہوتی ہے، اس کے ساتھ ذمہ داریاں کیا ہیں، ایک شادی کو خوبصورت کیسے بنایا جا سکتا ہے. یہ تصور کہ کوئی شادی بنی بنائی اچھی مل جائے، یہ اتنا زیادہ اس کا امکان نہیں ہوتا، بہت کم امکان ہوتا ہے. شادی کوئی بھی ہو جو میچنگ کی جاتی ہے، جو جوڑ بنائے جاتے ہیں، تو اس کے بعد ان کو اچھا رکھنا بہت نگہداشت مانگتا ہے. شادی از خود خرابیوں کی طرف چلتی ہے، اور آپ نے اسے پھر راہ راست پہ لانا ہوتا ہے، ایک جہاز کے کپتان کی طرح جو ہر پل اپنی راہ سے ہٹنا چاہتا ہے، اور ایک پائلٹ اور ایک نظام اس جہاز کو منزل کی طرف گامزن رکھتا ہے ٹو دی پوائنٹ. شادی بھی ایک ایسی ہی چیز ہے جو ہر گزرتے دن کے ساتھ پٹری سے اترنے کی کوشش کرتی ہے. تو پہلے سے اگر پتا ہو کہ اس کو کیسے راہ راست پہ رکھنا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ خاتون کو اس پہ غور زیادہ نہیں کرنا چاہیے کہ وہ اپنی مرضی کریں کہ والدین کی مرضی کریں. شادی کے بارے میں انفارمیشن حاصل کریں. شادی کامیاب کیسے ہوتی ہے، کیسے ناکام ہوتی ہے، کیا خدشات شادی کے معاملات میں دلوں میں اٹھتے ہیں، ان کا تدارک یا کوئی حل پہلے سے تلاش کرنا. بہت برملا، بہت صحیح آپ نے بات کی. اور اس میں ایک جو کامن متھ ہے، جو ایک سوچ ہے کہ شادی کچھ ایسے کسی سے ہو جائے کہ اس کے بعد اینڈ دے لیوڈ ہیپیلی ایور آفٹر. یہ جو ایک سوچ ہے کہ پھر شادی ہو گئی، اور وہ جو کہانیاں ہیں اس میں لکھا ہوتا ہے کہ پہلے یہ مشکلات آئیں، اژدہا کو مارا، یہ کیا وہ کیا، شہزادی ملی، ایک شہزادہ تھا، اس نے وہ 7 شرطیں پوری کر دیں حاتم طائی کی، اور پھر یہ جو ایک سوچ ہے، اور پھر ایک ہینڈسم پرنس مل گیا، اور پھر سب وہ ہنسی خوشی رہنے لگے. یہ آپ نے دراصل ایک صحیح، واضح اور سچ بات یہ بتائی ہے کہ یہ جو مت ہوتے ہیں یہ ہمیں کئی دفعہ غلط طرف لے جاتے ہیں. شادی غلط طرف جا رہی ہوتی ہے خود از خود، اور ہمیں ایک پائلٹ کی طرح اس کو آن کورس رکھنا پڑتا ہے، اور ایک نظام بھی وضع کرنا پڑتا ہے، یعنی نیویگیشنل سسٹم. ایک خود بھی کوشش کرنی پڑتی ہے میاں بیوی کو، ورنہ وہ ڈی ٹریک ہو سکتی ہے. اور بڑے سے بڑے ٹائٹینک، یعنی جو جب شادی بڑے اچھے لوگوں میں ہوتی ہے، 2 میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ کامیاب ہوگی، تو کئی دفعہ ٹائٹینک بھی مشکلات کا شکار ہو سکتا ہے. پر اگر روزانہ اس کو آن کورس رکھا جائے، صحیح سمت میں رکھا جائے، تو پھر ہی یہ شادی کئی دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ جن اوصاف کی بنیاد پر ہم کسی کو زندگی کا ساتھی چنتے ہیں، وہ اوصاف یا تو اتنے پائیدار نہیں ہوتے، یا کسی وجہ سے وہ اوصاف گم ہو جاتے ہیں. تو ایک زندگی کے ساتھی کی کوشش ہونی چاہیے کہ وہ اپنے اوصاف کو برقرار رکھنے کی کوشش کرے، اور نئے اوصاف بھی پیدا کرے، تاکہ اگر پہلے سے کچھ اوصاف جن کی بنا پہ کوئی شادی معرض وجود میں آئی تھی، اگر پہلے سے موجود کچھ صفات جو ہیں وہ مدھم پڑ جائیں، تو نئی صفات پیدا کی جائیں. جیسے پہلے حسن زیادہ تھا تو بعد میں اخلاق زیادہ ہو سکتا ہے. زبردست. اس سے مزاح پیدا کی جا سکتی ہے، فہم و فراست، مدد، دوسرے لائف پارٹنر کو مدد فراہم کرنا. جی بہت سی چیزیں ہیں. ایک حسن پہ موقوف نہیں ہوتی ازدواجی زندگی. یہ تو بہت ہی ناپائیدار چیز ہے. انسان جو ہے بذات خود ناپائیدار ہے، لیکن اس کے اوصاف جو ہیں ان پر بھی نظر رکھنی پڑتی ہے. اوصاف حمیدہ. اور یہ جو آپ حسن کی بات کر رہے ہیں صداقت بھائی، جب ہم اپنے جسم کا، اپنی نیند کا، اپنے کھانے پینے کا اور اپنے تعلقات کا خیال رکھتے ہیں، تو یہ حسن جو ہے وہ قائم رہتا ہے، ورنہ بڑی جلدی زوال ہو جاتا ہے. اور کئی ایسے بھی رشتے ہوتے ہیں جن میں ظاہری حسن بڑا نظر آ رہا ہوتا ہے، مگر آپ کو ان سے ایسا دکھ پہنچے ہوتے ہیں، قلق پہنچے ہوتے ہیں کہ آپ کو ان کا حسن بھاتا نہیں ہے ایک آنکھ.